السلام علیکم، ویلکم ٹو زنجانی ٹی وی۔ میں ہوں سید مصور علی زنجانی اور ہم لوگ آپ لوگوں کے دن کا حال آپ لوگوں کو اس وجہ سے بیان کرتے ہیں تاکہ اگر پلینٹری پوزیشن میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ نظر آئے، کوئی ایسی چیز نظر آئے کہ خدا نہ خواستہ آپ کو احتیاط کی ضرورت ہے، آپ کو کوئی صدقہ دینے کی ضرورت ہے، یا آپ کو کوئی انویسٹمنٹ سے روکنا ہے، کوئی نئے تجربے سے روکنا ہے، آپ کو سفر سے گائیڈ کرنا ہے کہ دوران سفر آپ کو کیا کرنا چاہیے، یا پھر آپ کی صحت کے حوالے سے ہمیں اگر کوئی ایسی چیز نظر آئے تو آپ آج ہی کے دن میں اپنے ان تمام مسائل پریشانیوں سے محفوظ رہ سکیں، تو ہماری یہ گائیڈ لائنز بائی اسٹرالوجی کے لیے آپ لوگوں کے لیے اسی وجہ سے ہیں۔ زنجانی ٹی وی کا انشاءاللہ یہ سلسلہ آپ لوگوں کے لیے جاری رہے گا اور بہت جلد آپ اسی پلیٹ فارم کے اوپر مزید اور زیادہ نئے سلسلے دیکھ سکیں گے روحانی طور کے اوپر، اور انشاءاللہ رمضان المبارک کی برکتیں بھی آپ ہمارے اسی پلیٹ فارم سے سمیٹیں گے۔ تو آئیے بڑھتے ہیں آج کے دن کے حالات کی جانب۔ 14 فروری بروز جمعۃ المبارک، آج کا جو دن ہے اسپیشلی بہت ہی زیادہ نوٹیسیبل ہے کیونکہ آج ویسٹرن اسٹرالوجی کے تحت کمر در عقرب کا ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ تو کمر در عقرب اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ ویسے بھی آئمہ اکرام اطہار کے نزدیک کوئی خاص اچھا وقت نہیں ہوتا، اور کوئی بھی نئے کام کی شروعات کرنے سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ تو آج کیونکہ 14 فروری کا بھی دن ہے اور اس کو لوگ محبت کے طور کے اوپر بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں، تو آپ آج کے دن کو محبت کے نام پہ ضرور سیلیبریٹ کریں، لیکن اپنے جو بلڈ ریلیشنز ہیں، آپ کے جو دوست ہیں جن کے ساتھ آپ مل کے کام کرتے ہیں، آپ کے افسران ہیں، آپ کے باسز ہیں، ایون آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے والے لوگوں کے علاوہ آپ کی زندگی میں خواہ کوئی بھی رشتہ ہوا، آپ کے بہن بھائی، آپ کے عزیز و اقارب، ریلیٹیوز، ہر ایک کے ساتھ محبت کا پیغام ضرور بانٹیے، کیونکہ آج کمر در عقرب کی نحوست دور کرنے کا سب سے بہترین یہی ریمیڈی ہے کہ محبت کا پیغام زیادہ سے زیادہ بانٹیے اور ہر رشتے میں بانٹیے۔ کیونکہ کل کا جو دن ہے، آج مغرب کے بعد جیسے ہی اسلامی ڈیٹ چینج ہوگی، تو کل کا دن اسپیشلی آج اسلامی طور کے اوپر اور کل انگریزی طریق کے حوالے سے نہایت ہی زیادہ بابرکت دن ہے، کیونکہ ولادت ہے خاتون جنت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کی بھی۔ تو اس حوالے سے ہم لوگ انشاءاللہ کل بھی گفتگو کریں گے، لیکن آج آپ نے محبت کا ایک تحفہ ان کی ذات، ان کی بارگاہ اقدس میں بھی پیش کرنا ہے، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اسپیشلی ہماری جو بہنیں ہیں، 2 رکعت نماز زیارت خاتون جنت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کی نیت سے کر کے، ان کو اس کا ہدیہ اصال ثواب کر کے، ان کی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کے وسیلہ سے اپنی حاجات بیان کریں گے، تو ممکنہ طور کے اوپر اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور سنے گا۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو سکتی ہے تو انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی، یہ آج کے دن کی سب سے خوبصورت بات ہے۔ تو آج کے دن اگر ہم لوگ پہلے زوڈک سائن کی طرف نگاہ اڑائیں، ایریز برج حمل، آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے کچھ نئے تجربات کا دن ہے۔ آپ کی زندگی میں آج سے پہلے کچھ ایسے الفاظ آپ کو سننے کو ملیں گے یا کچھ ایسی فیلنگز کا اظہار آپ کو دیکھنے کو ملے گا جو شاید ہی اب سے پہلے آپ نے نہیں کیا۔ ٹارس، برج سور، آج کے دن کے حوالے سے بھی آپ لوگوں کی وہی ایڈوائس ہے جو کل کے دن تھی، کہ آپ نے آج اپنے الفاظ کی خوبصورتی کے اوپر بہت زیادہ ورک آؤٹ کرنا ہے، کیونکہ آج آپ لوگوں کی الفاظ کی لہجے میں نرمی اور شائستگی رہنی چاہیے۔ جیمنائے، برج جوزا، آج کے دن کے حوالے سے آپ کو اپنی فائنینشلی طور کے اوپر پلاننگ کرنی چاہیے، دن کا جو آغاز ہے اس میں آپ اپنی لازمی طور کے اوپر آنے والے دنوں کی فائنینشلی پلاننگ بھی کر لیں، تو ممکنہ طور کے اوپر آپ کا آج کا دن کافی حد تک انشاءاللہ بابرکت گزرے گا۔ کینسیرینز، برج سرطان، آج کے دن کے حوالے سے آپ کو اپنے خانگی وراثتی معاملات اگر پنچایتی طور کے اوپر حل کرنے کے لیے کوئی بھی پیغام ملے تو اس حوالے سے چیزیں آپ ضرور نوٹس میں رکھیے گا، کیونکہ آج آپ کا اچھا دن ہے کہ آپ اپنے لٹیگیشنز کے جو امور ہیں ان کو پنچایتی طور کے اوپر حل کر سکیں۔ لیو، برج اسد، آج کے دن اگر معاملات آپ کے حسب منشا نہ ہوں یا آپ کی سوچ کے مطابق نہ ہوں تو اس حوالے سے آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، کیونکہ آج کا جو دن ہے اختتامی لمحات میں آپ کے لیے ذہنی طور کے اوپر کچھ خوشگوار سرپرائزز لیے ہوئے آپ کا منتظر ہے۔ ویرگو، برج سملا، آج کے دن کے حوالے سے اگر آپ کسی سے اپنی فیلنگ کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، اپنے جذبات کی عکاسی کرنا چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے آپ نے بہت زیادہ جلد بازی اس میں نہیں کرنی، انتظار کرنا ہے دن کے ہاف ہونے کا، یعنی کہ آپ نے آفٹرنون میں جا کے اپنے الفاظ کی ادائیگی یا فیلنگ کا اظہار کرنا ہے، کیونکہ آغاز کا جو دن کے آغاز کا ٹائم ہے وہ آپ کے لیے کچھ اتنا زیادہ مبارک نہیں ہے۔ لبرنس، برج میسان، آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے دعا
دوسرے لوگوں میں ربط پیدا کرنے کا دن ہے. آپ دوسرے لوگوں کی فیلنگز کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اور غلط فہمیوں کے بادل جھٹنے کے لیے آپ کا کردار دوسروں کے لیے نہایت ہی زیادہ متاثر کن رہے گا. اسکارپینس, برج عقرب, آج کے دن آپ کو اپنے جذباتی جو رویہ ہے اس کو تھوڑا سا کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ جلد بازی میں, جذباتیات میں آج کچھ ایسے فیصلے کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو دن کے اختتام کے اوپر مایوسی اور پچھتاوے کی طرف لے جائیں. سیجیٹیریس, برج اکاس, آج کے دن کے حوالے سے آپ کو کچھ ایسے لوگ اپنی زندگی میں اصل چہرے ان کے سامنے آتے ہوئے نظر آئیں گے جن کو شاید اب سے پہلے آپ اپنا دوست و مخلص سمجھتے ہوئے نظر آئیں گے. تو اگر ایسا ہو رہا ہے تو آپ نے پہلے سے دن کے آغاز میں ہی مینٹلی طور کے اوپر تیار رہنا ہے تاکہ آپ کو کسی بھی طور کے اوپر مایوسی نہیں ہو. کیپریکون, برج جدی, آج کے دن کے اکارڈنگلی آپ کو اپنے فیملی ممبرز کو ضرور ٹائم دینا چاہیے, کیونکہ آج کا جو دن ہے اگر آپ اپنی فیلنگز کو شیئر کرنے کے لیے کسی فرد کی تلاش میں ہیں تو وہ فرد آپ کی فیملی ممبر کا ہی ہونا چاہیے. ایکویرینس, برج دلو, آج کے دن کے حوالے سے تھوڑی سی اپنی آزاد خیالی اور آزاد مزاجی کو کنٹرول کیجیے گا, اور کوشش یہ کریں کہ آپ کے الفاظ سے دوسرے افراد جو ہیں کسی بھی طور کے اوپر ان کی حوصلہ شکنی نہیں ہو, ادروائز ویکینڈ کے اوپر جا کے آپ کو اس چیز کا بہت زیادہ دکھ ستائے گا. پائسز, برج ہوت, آج کے دن کے اکارڈنگلی ایسے تمام افراد جو کہ اپنے رشتے اور شادی کے حوالے سے پریشان ہیں کوشش کریں تو ممکنہ طور کے اوپر کچھ اچھی صورت جو ہے آپ کو آج کے دن بنتی ہوئی نظر آئے گی. ہمارے آج کے دن کے حالات کی جانب آپ لوگوں نے بہتر طور کے اوپر اپنی چند ایک ریمیڈیز, اپنی احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کی ہوں گی, اور دن کے آغاز کے اوپر جن زوڈک سائنس کے اکارڈنگلی میں نے کچھ صدقات یا ریمیڈیز آپ کو بیان کی ہیں وہ بھی آپ نے ضرور کی ہوں گی. تو آپ کے ممکنہ طور کے اوپر آج کا دن کافی حد تک انشاءاللہ پریشانیوں سے پاک گزر سکے گا. میری دعا ہے, ہماری پوری ٹیم کی دعا ہے آپ لوگوں کے لیے, اور آپ لوگ بھی ہماری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ یہ سلسلہ ہم لوگ مزید اور زیادہ آگے جاری و ساری رکھ سکیں اور اس کو مزید اور زیادہ بڑھا سکیں. اجازت دیجیے, آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.